अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हम वफ़ात मसीह एक्सक्लूसिव करने जा रहे हैं और उम्मीद है कि जो अहबाब इस प्रोग्राम को सुनेंगे और जो बाद में सुनेंगे, ये प्रोग्राम उनके इल्म में इज़ाफ़े का मूजब होगा। सबसे पहले तो ये जानना चाहिए कि सूरह निसा जो कि कुरान हकीम की चौथी सूरत है, उसमें जहाँ वाक़या सलीब बयान हुआ है, ये बहुत गैर मामूली आयात हैं। क्योंकि हैरत अंगेज़ तौर पर हर दो फ़रीक़ैन यानी जमात अहमदिया या गैर जमात दूसरे मुसलमान फ़िरके हों, सब इन आयात को दो मुतज़ाद अक़ीदे साबित करने के लिए पेश करते हैं। जमात अहमदिया ऐसा तर्जुमा करती है जिससे पता चलता है कि इन आयात की रूह से जो रफ़ा हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का हुआ वो रूहानी था ना कि जिस्मानी। इसके बरअक्स जो गैर अहमदी तराजिम हैं, उनकी रूह से जो रफ़ा हुआ है, वो जिस्मानी है। यानी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जो अपनी तरफ उठाया, तो ये सिर्फ़ रूह नहीं थी बल्कि रूह और जिस्म दोनों थे। इस ज़िमन में सबसे पहले ये इमेज जो है, ये जो मैंने चुना है और इसी पे बेस करके मैंने अपनी स्पीच तैयार की है। पाकिस्तान के नामवर आलिम दीन जनाब ताहिरुल कादरी साहिब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। बरेलवियों के बहुत बड़े स्कॉलर हैं, सैकड़ों किताबों के मुसन्निफ हैं। जब 1988 में हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहिब खलीफतुल मसीह राबिया रहमतुल्लाह तआला ने मुबाहले का चैलेंज दिया था, तो ये मनार पाकिस्तान भी पहुँच गए थे, फिर ये इंग्लैंड भी चले गए थे, फिर वहाँ से इनकी वापसी हुई। ये अलग बात है कि इन्होंने जो मनार पाकिस्तान में जो तकरीर की थी, उस पूरी तकरीर में इन्होंने मुबाहले का लफ्ज़ अपने मुँह से नहीं निकाला। बहरहाल, मैं चाहूँगा कि सबसे पहले मैं इन्हीं का तर्जुमा पढ़ूँ, ताकि आपको पता चले कि आज जो मैं तकरीर करने जा रहा हूँ, इसमें आयात जो हैं, वो कौन-सी हैं और ताहिरुल कादरी साहब जो हैं, इसका क्या तर्जुमा करते हैं। वो ये तर्जुमा करते हैं कि और उनके इस कहने, यानी यहूदियों के इस कहने यानी फ़ख्रिया दावे की वजह से भी कि हमने अल्लाह के रसूल मरियम के बेटे ईसा मसीह को कत्ल कर डाला है। हालाँकि उन्होंने ना उनको कत्ल किया और ना उन्हें सूली चढ़ाया। वमा कतलूहु वमा सलूबुहु वलाकिन शुबिह लहुम, मगर हुआ ये कि उनके लिए किसी को ईसा अलैहिस्सलाम का हमशक्ल बना दिया गया। और बेशक जो लोग उनके बारे में इख्तिलाफ कर रहे हैं, वो यकीनन कत्ल के हवाले से शक में पड़े हुए हैं। उन्हें हकीकत हाल का कुछ भी इल्म नहीं, मगर ये कि गुमान की पैरवी कर रहे हैं। और उन्होंने वमा कतलुहु यकीनन, ईसा को यकीनन कत्ल नहीं किया, बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ने उन्हें अपनी तरफ आसमान पर उठा लिया और अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। और कुर्बे क़यामत नज़ुल मसीह के वक़्त अहले किताब में से कोई फ़र्द या फ़िरका ना रहेगा मगर वो ईसा पर उनकी मौत से पहले ज़रूर सही तरीके से ईमान ले आएगा और क़यामत के दिन ईसा उन पर गवाह होंगे। अब आप इसी इमेज के ऊपर नज़र रखें और जो तर्जुमा मैंने पेश किया था, बल्कि जो कादी साहब का जो मैंने पढ़ के सुनाया आपको, इसकी जगह मैं अब एक दूसरा तर्जुमा पढ़ रहा हूँ, लेकिन आप कादरी साहब के तर्जुमे को फ़ॉलो करें और देखें कि डिफ़रेंस कहाँ पे आता है। और उनके इस कौल के सबब से कि यकीनन हमने मसीह ईसा इब्ने मरियम को जो अल्लाह का रसूल था कत्ल कर दिया है, और वो यकीनन उसे कत्ल नहीं कर सके और ना उसे सलीब देकर मार सके, बल्कि उन पर मामला मुश्तबे कर दिया गया। और यकीनन वो लोग जिन्होंने इस बारे में इख्तिलाफ किया है, इसके मुतालिक शक में मुब्तला हैं। इनके पास इसका कोई इल्म नहीं सिवाय ज़न की पैरवी करने के, और वो यकीनी तौर पर उसे कत्ल ना कर सके, बल्कि अल्लाह ने अपनी तरफ उसका रफ़ा कर लिया। और यकीनन अल्लाह कामिल ग़ल्बे वाला और बहुत हिकमत वाला है। और अहले किताब में से कोई फ़रीक नहीं मगर अपनी मौत से पहले उन पर ईमान ले आएगा, यानी मसीह पर, और क़यामत के दिन वो यानी मसीह उन पर गवाह होंगे। तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आयत या आयात एक ही हैं, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पे तराजिम में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है और दो मुतज़ाद अक़ीदे साबित हो रहे हैं, जो कि नामुमकिनात में से हैं। क्योंकि कुरान हकीम की किसी आयत से अगर दो मुतज़ाद अक़ायद सामने आ रहे हों, तो यकीनन कोई ना कोई फ़रीक एक तो तर्जुमे में अमदन कुछ ऐसा मामला कर रहा है कि जिसकी वजह से वो जो झगड़ा है वो खड़ा हो रहा है। सूरह निसा की जो ये आयात हैं, अगर हम इनको देखें तो सबसे अहम बात जो नोट करने वाली है वो ये है कि सदियों पहले का कोई भी इंसान हो, कभी भी उसकी मौत का ऐलान करने की ज़रूरत नहीं होती। बल्कि अगर कोई चंद सदी पहले के इंसान के बारे में बताएगा कि ये मर चुका है, तो सुनने वाला हैरान होगा कि ये बताने की क्या ज़रूरत है। वो उसकी अकल पर शक करेगा कि इसकी अकल ठीक है,
200-400 साल पुराने बंदे के बारे में बता रहा है कि वो मर चुका है। इसमें बताने वाली कौन सी बात है? इतनी बसीरत तो हर इंसान को है। इंसानी फितरत, अकल, इल्म और मुशाहिदे की बुनियाद पर फैसला करती है। हाँ, अगर कोई चंद सदियों पहले इंसान के जिंदा होने के बारे में खबर देगा तो ये इंसानी फितरत के खिलाफ है, यानी उसकी अकल के भी खिलाफ है, उसके इल्म के भी खिलाफ है, उसके मुशाहिदे के भी खिलाफ है। गोया खिलाफ फितरत बात है। हर इंसान हैरान होगा कि कैसी बात कर रहा है। अब अगर बताने वाला मुसर है कि नहीं, उसकी बात दुरुस्त है, तो फिर हर दो फरीकैन में से इस फरीक पर यह जिम्मेदारी आयद होगी कि वो कोई ऐसा ठोस सबूत दे कि जिस बंदे के बारे में वो जिंदा होने का कह रहा है वो वाकई जिंदा है। 2,200 साल के इंसान के जिंदा होने के बारे में तो ये बहस ही गैर फिक्री है। अगर उसके जिंदा होने पर इसरार है तो उसकी कोई एक दलील इतने पुराने वाक़े की गवाही कोई इंसान तो नहीं देगा कि वो सामने का वाक़या है, कोई आपके सामने ही चला गया जिंदा जिस्म समेत आसमान पर। ये गवाही तो सिर्फ अल्लाह ताला ही दे सकता है। तो कुरान करीम में ये वाज़ेह बात है कि एक भी कोई ऐसी आयत नहीं है बिस्मिल्लाह की बे से लेकर बन्नास की सीन तक जो ना तो किसी ने पेश की है और ना ही कर सकता है, जिसमें हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला ने ये खबर दी हो कि वो जिंदा हैं या जिस्म समेत आसमान पर गए हैं या उन्होंने वापस दुनिया में आना है। यानी ये तीन अहम खबरें हैं, इसलिए इनके बारे में क्लेम करने वाला एक ऐसी खबर क्लेम कर रहा है जो खिलाफ फितरत खबर है। बाकी अंबिया के बारे में तो नहीं क्लेम कर रहा, हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में क्लेम कर रहा है। जबकि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ईमान रख रहा है कि दुनिया में उनकी वफात हो गई, उनका रोज़ा मुबारक मदीना मुनव्वरा में मौजूद है। तो कुरान करीम की कोई एक भी ऐसी आयत नहीं है जो कभी किसी ने गवाही के तौर पर पेश की हो कि उसमें लिखा हो हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के मुतालिक अल्लाह ने बताया हो कि वो जिंदा हैं, अल्लाह ने बताया हो कि वो जिस्म समेत आसमान पर चले गए हैं, अल्लाह ने बताया हो कि वो ऊपर से जिस्म समेत वापस आएंगे। यानी इस अकीदे की जो ये तीनों जुज़ हैं, कुरान करीम की एक आयत भी, एक लाइन भी इसमें गवाही के तौर पर पेश नहीं की जाती। अब जिस आयत को हजरत मसीह के जिंदा होने की, उनके जिंदा उठाने की हमायत के तौर पर पेश किया जा रहा है, वमा कतलू हो वमा सलोबु हो। अब सोचने की बात यह है कि कत्ल की तरदीद मौत की तरदीद तो नहीं होती, गैर तबई मौत की तरदीद होती है। मैं फिर दोहराता हूं कि कत्ल की तरदीद मौत की तरदीद तो नहीं होती, गैर तबई मौत की तरदीद होती है। कभी किसी जिंदा इंसान के कत्ल की तरदीद सुनी है आपने? जब भी किसी के कत्ल की तरदीद की जाएगी तो उसकी गैर तबी मौत की तरदीद होगी। जिंदा बंदे के कत्ल की तरदीद की तो जरूरत ही नहीं होती। तमाम यहूदियों का अकीदा है कि उन्होंने नबूवत के दावेदार हजरत मसीह ईसा इब्ने मरियम को कत्ल कर दिया है, और मसीही भी ये ऐलान करते हैं कि हाँ ये बात ठीक है, वो कत्ल हो चुके हैं। बिल्कुल इसी तरीके से उनका दूसरा ऐलान यह है कि हमने उन्हें लानती साबित कर दिया है, क्योंकि तौरात में और इंजील में लिखा हुआ है कि जो काठ पर लटकाया गया वो लानती साबित होगा। अब अल्लाह ने कुरान हकीम में फैसला किस तरह से किया कि हजरत मसीह कत्ल हो गए? जिनका ये ईमान और अकीदा है कि वो कत्ल हो गए, वो तो लानती साहब यानी कि मसीह को वो फिर लानती मानते हैं, क्योंकि उनका अकीदा उनकी किताबों में लिखा हुआ है। हजरत मसीह के मानने वाले कहते हैं कि मसीह हमें मानने के सबब लानती ठहरा, यानी क्रिश्चियंस। लेकिन वो साथ में ये भी तस्लीम करते हैं कि हमारे गुनाहों के सबब ऐसा हुआ। तो यहूदी और ईसाई उनके माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह उनके कत्ल हो जाने पर और उनके माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह लानती होने पर मुत्तफिक हैं। अब हम देखते हैं नेक्स्ट इमेज। ये इंजील में जो गलेशियंस का बाब है उसका तीसरा चैप्टर है, और उसकी वर्स नंबर जो है वो है 13। Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. For it is written, Cursed is everyone that hangeth on a tree. कुरान हकीम में एक ऐलान हुआ है सूरह नमल में, जो कि अच्छा रहेगा कि अभी शेयर कर लिया जाए। और ये आयत 76 और 77 है, जिनका तर्जमा ये है, यकीनन ये कुरान बनी इसराइल के सामने अक्सर वो बातें बयान करता है जिनमें वो इख्तलाफ रखते हैं, और यकीनन ये मोमिनों के लिए हदायत और रहमत है। उसके बाद अहदनामे कदीम में जो ड्यूटरॉनमी का चैप्टर है, उसके अंदर चैप्टर 21 है, और उसकी जो आयात हैं वो 22-23 हैं। और इनके साथ साथ ये भी ध्यान में रखें कि यहूदियों में दो मकातबे फिक्र हैं। एक वो जो ये अकीदा रखते हैं कि मसीह को सलीब के जरिए मारा गया है, और दूसरा ये अकीदा रखते हैं कि मसीह को कत्ल करके दरख्त से लटका दिया गया है। तो अब हम देखते हैं कि इन आयात में लिखा है, एंड इफ अ मैन हैव कमिटेड अ सिन वर्दी ऑफ डेथ एंड ही बी टू बी पुट टू डेथ एंड thou hang him on a tree,
his body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day. For he that is hanged is accursed of God, that thy land be not defiled, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. उसके बाद इंजील के अंदर जो एमाल का बाब है, यानी जिसको इंग्लिश में एक्ट्स कहते हैं, उसका 5वां चैप्टर है, और उसकी जो 30th वर्स है वो ये कहती है कि द गॉड ऑफ आवर फादर्स रेस्ड अप जीसस होम ये पुरानी इंग्लिश है, किंग जेम्स वर्जन से मैंने लिया हुआ है, ये यानी यू होम ये स्लू एंड हैंग्ड ऑन अ ट्री. तो ये जो वमा कतलहू के बाद वमा सलूबहू बोला गया ताकि दोनों की ही नफी हो जाए. अगर सिर्फ सलूबहू बोला जाता और कतलहू ना बोला जाता तो उन यहूद की नफी नहीं होती थी जो ये अकीदा रखते थे कि मसीह को उन्होंने संसार करके मारा था और फिर उसकी लाश को दरख्त से लटका दिया था. और ये तरीका तौरात में भी मौजूद भी है, इंजील में भी मौजूद है, जो कि रेफरेंसेस शेयर हुए हैं. तो अहदनामा कदीम और अहदनामा जदीद जो कि मजमुआ है जिसको हम बाइबल कहते हैं, दोनों में ही ये आयात मौजूद हैं इस तरह की. इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने वमा कतलू हो और वमा सलूब हो दोनों नाजिल फरमाए. एक जज्बाती दलील ये भी दी जाती है कि ये कैसे हो सकता है कि हजरत मसीह इतनी तकलीफ उठाएं, सलीब पर लटके हैं, इसलिए अल्लाह ने उनकी शक्ल किसी और पर डाल दी और वो जिंदा उठाए गए. अर्ज है कि हमने ये खिलाफ कुरान दावा नहीं किया कि वो सलीब पर कत्ल हो गए थे. दीगर अंबिया पर भी जिस्मानी तशद्दुद हुआ है. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताइफ के कबीले के ओबाशों ने इतने पत्थर मारे थे कि आकाए दो जहां के जूते उन्हीं के मुकद्दस खून से भर गए थे. उस वक्त फिर खुदा की गैरत कहाँ गई थी? किसी पर हजरत सल्लम की शक्ल डाल देता और वो जो ताइफ के जो लोग थे वो हजरत समझ के उस आदमी को पत्थर मारते रहते. अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह आल इमरान की आयत 55 में फरमाया, नेक्स्ट इमेज, और उन्होंने यानी मसीह अलैहिस्सलाम के मुनकरों ने भी तदबीर की और अल्लाह ने भी तदबीर की और अल्लाह तदबीर करने वालों में बेहतरीन है. 1959 में सबसे बड़ी इस्लामिक यूनिवर्सिटी अल अजहर यूनिवर्सिटी के जो रेक्टर थे शेख उल अजहर मिस्र मुफ्ती महमूद शलतूत, उन्होंने हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की वफात के हक में फतवा दिया था और इस फतवे का मुकम्मल अरबी मतन और बेहतरीन तर्जमा खालिद अहमदियत मौलाना अबुलता जलंधरी मरहूम ने अपनी शुरह आफाक किताब, जिसका आज तक कोई जवाब नहीं दे सका, तफीमात रब्बानिया में दिया था. लास्ट चैप्टर है. मुफ्ती महमूद शलतूत ने, जो कि अहमदी नहीं थे, उन्होंने लफ्ज मकर को जहर बहस लाते हुए एक नुक्ता बयान किया जो कि मैं खास तौर पे अहबाब के लिए लेके आऊं कि उनको सुनाऊं पढ़ के. वो कहते हैं कि ये अच्छा मकर में समझ लें कि मकर जो गैर अहमदियों क्या है वो तो ये है कि शक्ल किसी पर डाल दी, अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा उठा लिया. मुफ्ती महमूद शलतूत लिखते हैं, ये बात मेरी समझ से बाला है कि मसीह को यहूद के दरमियान से उठाकर आसमान पर ले जाने को मकर किस तरह करार दिया जा सकता है और फिर ये क्यों कर कहा जा सकता है कि ये यहूद के मकर से बेहतर था, हालांकि वो इस सूरत का सिरे से मुकाबला ही नहीं कर सकते थे क्योंकि ये इंसानी ताकत से बाला है. इंसानी मकर के मुकाबले पर इलाही तदबीर पर लफ्ज मकर का इतलाक उसी सूरत में हो सकता है जबकि वो तदबीर आम आदत से खारिज ना हो और इंसानी मकर के असलूब पर नाफिज हो. अब आता है अगला हिस्सा, वलाकिन शुबह अलहुम, यानी उन पे जो मामला है वो मुश्तबे कर दिया गया, यानी कि जो हजरत मसीह को जिंदा साबित करने के लिए जो उलमा ने जहाँ यहाँ तर्जमे किए हैं वो सारे गलत हैं. और जो गैर अहमदी मुसलमान मेरी ये तकरीर सुन रहे हैं या बाद में सुनेंगे, वो खुद कुरान करीम खोल कर देख लें कि अमूमन तर्जमा ऐसे ही किया होता है कि उनके लिए एक और सूरत या शबी बना दी गई, हालांकि अरबी में ये लफ्ज सिरे से मौजूद ही नहीं है. और मैंने ताहरुल कादरी साहब का तर्जमा भी मैंने इसलिए चुना है, आप उसको दोबारा मुलाजा फरमाएं कि वो अब देखें कि यहाँ पे वमा कत्लुहु वमा सलूबुहु वलाकिन शुबिह अलहुम का तर्जमा कर क्या रहे हैं. उन्होंने ना उनको कत्ल किया ना उन्हें सूली चढ़ाया, मगर हुआ ये कि उनके लिए किसी को ईसा का हमशक्ल बना दिया गया. ये बिल्कुल गलत, टोटल फ्रॉड ट्रांसलेशन है यहाँ पे जो की गई है. और उसके बाद लोग जो है वो परेशान हो जाते हैं कि यार मिर्जाइयों को अकल नहीं आती, कुरान में तो साफ लिखा हुआ है कि बंदे पे डल की शक्ल ऊपर उठा लिया. इसलिए मैं अब आपसे मारूफ जो डिक्शनरी है अलमुंजद, इसका एक इमेज जो है वो शेयर करता हूं. आप देख सकते हैं कि पहला है शब्बाहु. ओह नो, एक सेकेंड. सॉरी, मुझे कॉल आ रही थी तो
تو پہلا جو ہے وہ شبہ ہو ہے، تشبیہ دینا، مانند ٹھہرانا. دوسرا ہے شبہ، شک میں ڈالنا. تو یہ جو آپ روٹس دیکھ رہے ہیں، اگر آپ اس کے اوپر غور کریں تو جو ولیکن شبہ ہم ہے وہ ہے تیسرا، شبہ، کسی پر کوئی معاملہ مشتبہ ہونا. لیکن اس کے برعکس اس کی دوسری روٹس میں جا کے بالکل غلط ترجمہ کر کے لوگوں کی جو عربی زبان سے عدم واقفیت ہے اس کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے خود ہی آگے اس شبے کو کھولا ہے کہ اس سے مطلب ہے کہ شک، نہ کہ کسی کی شبیہ. طاہر القادری صاحب ان کے بریلوی ہیں، اور بریلویوں کے ہی ایک دوسرے معروف عالم دین جو کہ فوت ہو چکے، پیر کرم شاہ الازہری، وفاقی شریعت کورٹ کے بھی غالباً یہ جج رہے تھے. ان کی تفسیر ضیاء القرآن بریلوی حلقوں میں بہت مشہور ہے. میں اس تفسیر سے آپ کے سامنے یہ ریفرنس پیش کرتا ہوں. وہ انہی آیات کی تفسیر میں لکھتے ہیں، اور آپ یہ جو میں ریفرنس دے رہا ہوں یہ آپ پڑھ کے سن کے حیران رہ جائیں گے. تفاسیر میں اگرچہ ایسی روایات کثرت سے مندرج ہیں جن میں حضرت مسیح علیہ السلام کو گرفتار کرنے اور آپ کے بچ جانے اور کسی دوسرے انسان کو سولی چڑھائے جانے کی تفصیلات موجود ہیں، لیکن محقق علماء تفسیر نے صراحت کر دی ہے کہ کوئی روایت بھی یقینی نہیں، اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کے متعلق کوئی صحیح حدیث مروی نہیں. پھر بحر المحیط تفسیر کا عربی کا حوالہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں بہرحال اتنا معلوم ہوتا ہے کہ یہودیوں نے فلسطین کے رومی گورنر پیلاطس کی عدالت میں آپ کے خلاف مقدمہ دائر کیا. تو یہ میں سارا ڈیٹیل جو ہے ریفرنس کو چھوڑ رہا ہوں اور نیچے آ رہا ہوں، ذرا نیچے سے چوتھی لائن کے اوپر آ جائیں. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت غالبہ اور حکمت کاملہ سے عیسیٰ علیہ السلام کو تو بچا لیا، اور ایک منافق کی شکل کو آپ کے مشابہ کر دیا، اور یہودی اسی کو مسیح سمجھ کر پکڑ لے گا اور اسے پھانسی دے دیا. اغلباً وہ منافق یہودا تھا جو آپ کا حواری تھا، اور جب یہودیوں نے اسے 30 روپیہ کا لالچ دیا تو اس نے اپنے پیغمبر کی مخبری کی اور آپ کو گرفتار کرانے کی کوشش میں یہود کا ساتھ دیا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوپر وہ صاف لکھ رہے ہیں کہ محقق علماء تفسیر جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ کوئی حضرت سے صحیح حدیث مروی نہیں، اور نیچے بالکل اسی کے برعکس بات کر رہے ہیں. اب اگر آپ کے پاس جو کہ سن رہے ہیں کوئی جاننے والا آ جائے، اور اصل میں وہ جاننے والا ہو ہی نہ، بلکہ اللہ نے کسی دوسرے شخص کی شکل آپ کے فرض کریں کسی دوست کی بنا دی ہے، اور وہ آ کے آپ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، تو آپ بلا اس کے بارے میں کون سے شبہ میں پڑھ سکتے ہیں؟ آپ کو تو پتہ نہیں ہے، آپ کو تو یہ لگے گا کہ آپ کا دوست آ گیا. اس لیے یہ جو شبہ کریٹ کرتے ہیں کہ کسی اور پہ شکل ڈل گئی اور یہ شبہ دیا تھا اللہ نے، یہ عقلاً ثابت ہی نہیں ہوتا. پھر صلبو ہو کا ترجمہ بھی غلط کیا جاتا ہے کہ صلیب پر سرے سے چڑھایا ہی نہیں ہے. یعنی یہ آج تک بتا تو نہیں سکے کہ حضرت مسیح جیسا کون بنا دیا گیا تھا، یہ بھی نہیں بتا سکے کہ مارنے والے شبے میں کیسے پڑ سکتے تھے. ان کو تو یقین تھا کہ حضرت مسیح ہی قتل ہوئے، چاہے وہ حضرت مسیح ہی تھے یا کوئی دوسرا شخص جو ان جیسا بنا دیا گیا ہو. پھر آپ کروسیفکشن کا جو انگلش کا جو ٹرانسلیشن ہے صلیب کا ترجمہ، اگر آپ انٹرنیٹ پہ سرچ کریں تو وہ اس طرح کے میننگز آپ کے سامنے آئیں گے کہ پٹ ٹو ڈیتھ بائی فاسٹنگ ٹو اے کراس، an ancient form of execution in which a person was nailed or bound to a cross. صلیب ایک ایسا آلہ قتل تھی کہ اس کے اوپر موت آ بھی جاتی تھی اور نہیں بھی آتی تھی. تو جن کو نہیں آتی تھی ان کی ہڈیاں توڑی جاتی تھیں، عام طور پہ گھٹنوں کی ہڈیاں توڑتے تھے جس سے گودا باہر نکل جاتا تھا اور پھر موت واقع ہوتی تھی. بڑی تکلیف سے سزا تھی یہ. تو وما صلوبہ ہو، وہ ان کو صلیب پر مار نہیں سکے، لیکن مخالف علماء کا دعویٰ کہ سرے سے چڑھے ہی نہیں. اب اللہ تعالیٰ نے نیکسٹ امیج سورہ یوسف میں جو آیت نمبر 42 ہے، یہاں پہ حضرت یوسف علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے، جو کہ خاص طور پہ فرماتے ہیں کہ اے قید خانے کے دونوں ساتھیوں. اب وہ قید میں تھے جب زلیخا کا سارا معاملہ ہوا. اے قید خانے کے دونوں ساتھیوں، جہاں تک تم دونوں میں سے ایک کا تعلق ہے تو وہ اپنے آقا کو شراب پلائے گا، اور جہاں تک دوسرے کا تعلق ہے تو وہ سولی پر چڑھایا جائے گا. عربی ملاحظہ فرمائیں، فیوسلبو. اسی طرح فرعون نے نیکسٹ امیج، فرعون نے بھی یہی دھمکی دی تھی ان جادوگروں کو جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں مغلوب ہونے کے بعد ان پر ایمان لے آئے تھے، اور اس نے کہا تھا کہ میں ضرور تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ دوں گا، پھر ضرور تم سب کو اکٹھا سولی چڑھا دوں گا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ بھی سلی بنکم آ رہا ہے. تو سولی جو ہے اس میں یہ نفی نہیں ہوتی کہ کچھ سرے سے صلیب پہ چڑھا ہی نہیں، بلکہ مطلب یہ ہوتا ہے کہ واقعی اس کو کیلے ٹھوک کے لٹکانے کا جو عمل ہے وہ پہلا عمل ہے، لازمی عمل ہوتا ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ اس عمل کے بعد وہ شخص مر جائے یا بچ جائے. جیسے کہ بتایا گیا ہے کہ صلبوہ کا مطلب
सलीब के जरिए मौत देना है, और वलाकिन शुबह लहुम, उनको शुबह हो गया, यानी कुछ ऐसा हुआ कि वो शक में पड़ गए। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जन में है, शक में है, यानी वो भी जो कह रहे थे कि मसीह कत्ल हुए, और वो भी जो कह रहे थे कि सलीब पर कत्ल हुए। फिर मसीहियों में बासलीदी फिरका भी सामने आया। वो वही कहते थे जो आज हयात मसीह के कायल मुसलमान कहते हैं कि किसी और शख्स पर शक्ल डाल दी गई थी। मज़ाहिब आलम का तकाबली मुताला, जो कि गुलाम रसूल MA LLB ने, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के थे ये, इन्होंने शाया की थी, वो उसके अंदर खुद बासलीदी फिरके के बारे में, जो कि नंबर यहाँ पे 19 है, लिखते हैं कि उनका ये अकीदा था कि मसीह मसलूब नहीं हुआ, बल्कि शमून करेनी उनके एवज गिरफ्तार किया गया और सलीब पर चढ़ाया गया। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन लोगों ने इस बारे में इख्तलाफ किया है वो शक में है, उनमें से किसी एक को भी दुरुस्त बात का पता नहीं है। यहूद ने कहा कि कत्ल हो गए, लानती हो गए। मसीहियों ने कहा कि कत्ल हो गए, लानती हो गए। दरमियान में एक मसीही फिरका आया, उसने कहा नहीं नहीं नहीं, किसी और पे शक्ल डल गई थी, वो तो ऊपर जिंदा चले गए। और ये जो दूसरा हिस्सा है, यानी कि क्रिश्चियंस की तरफ से एक फिरका जो सामने आया है, इस तरह का कोई यहूदियों में नहीं है। अल्लाह ताला ये बताता है कि इनमें से किसी को भी दुरुस्त बात का इल्म नहीं है। जन का लफ्ज आया है, यानी जो अपने ख्यालात से बातें बयान करनी थी कर दी। एंड रिजल्ट क्या बताया कि वमा कत्ल हो, यकीनन उनको यकीनन कत्ल नहीं किया। आप दुनिया में किसी यहूदी या मसीही से मिलें और पूछें, वो बताएंगे कि मसीह सलीब पर कत्ल हो गया था, या मकतूल होकर सलीब पर लटकाया गया था। फिर ये मामला मुश्तबा कैसे है उन पर? जानना चाहिए कि जब यहूद को शक हुआ और वो पिलातूस के पास गए, जो गवर्नर था, कि हमें मसीह की लाश देखनी है, तो पिलातूस हैरान रह गया और उसने कहा कि मसीह इतनी जल्दी मर गया। फिर जब यहूदी उस जगह पहुंचे जहां हजरत मसीह का की बॉडी रखी गई थी, तो वहां सिरेसों की बॉडी थी ही नहीं। इसीलिए उनका इत्तेफाक नहीं हो सका कि असल मामला क्या था, और इत्तेफाक जिस पे किया है कत्ल के ऊपर, उसकी नफी की है, लेकिन उनके पास सबूत कोई नहीं है। अब अहले किताब के अकीदे का दूसरा हिस्सा है लानती होना, क्योंकि यहूदी जहां कत्ल का जिक्र करते हैं, साथ में लानती होने का जिक्र भी करते हैं, और मसीही कहते हैं कि मसीह हमारे गुनाहों के सबब लानती ठहरा। तो इस आयत के इस हिस्से तक सिर्फ कत्ल होने की नफी की, लानती होने की नफी नहीं की। लानती होने की नफी हुई है इस आयत के अगले टुकड़े में। नेक्स्ट इमेज दिखाएं, कादी साहब पे हम दोबारा जा रहे हैं, ताहरुल कादी साहब पे। बरफ़अहुल्लाहु इलैह, यहाँ पे इनफैक्ट जो लानती रफा है उसकी तरतीब की गई है कि अल्लाह ने उनका अपनी तरफ रफा किया। लेकिन जो ये उलमा हैं, ये एक तीसरी ही बीन बजाते हुए पहुंच जाते हैं कि अल्लाह ने उन्हें अपनी तरफ आसमान पर उठा लिया। और आप देख सकते हैं कि कादरी साहब ने कितनी कितनी यहाँ पे अपने अकीदे को साबित करने के लिए जो एडिशंस की हुई है, वो बड़ी मायनी खेज हैं। ये वही अमल है इन उलमा का जिसके मुतालिक कुरान करीम में अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान में आयत जो है उसकी 79 उसमें बयान फरमाया है। और यकीनन इन अहले किताब में एक गरोह ऐसा भी है जो किताब पढ़ते वक्त अपनी जुबानों को बल देता है ताकि तुम इसे किताब में से समझो, हालांकि वो किताब में से नहीं। और वो कहते हैं कि वो अल्लाह की तरफ से है, जबकि वो अल्लाह की तरफ से नहीं। और वो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं बावजूद ही के वो जानते हैं। कादरी साहब जो हैं फिल बदी अरबी जुबान बोलते हैं। ये कैसे हो सकता है कि उनको सिरे से ये ना इल्म हो कि इस आयत के जो हकीकी मायने हैं वो क्या हैं? अब इस आयत में जैसे कि मैंने बताया कि कोई ऐसा लफ्ज नहीं है जो जिंदा जिस्म समेत आसमान पर जाने का जिक्र करता हो, और उलमा अल्फाज को ट्विस्ट करके इसको मानी बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन खुदा ताला का कलाम ये दावा करता है कि बातिल ना इसके आगे से आ सकता है ना इसके पीछे से। तो वो सबसे पहला जो गड़बड़ करते हैं वो लफ्ज रफा के तर्जमे में करते हैं। तो हम ना अपनी बात करते हैं, ना उलमा की बात करते हैं। अल्लाह ने ये किताब नाजिल की है जिसका एक दूसरा नाम फुरकान है, जिसके मानी है हक और बातिल में फर्क कर देने वाला। मैं आपके सामने 3 आयात पेश करता हूं जिनमें अल्लाह ताला ने बतौर फाइल अपने अल राफ़े होने का मतलब खुद बयान फरमाया है। पहली आयत है सूरह इनाम की, आयत नंबर 84। और इसमें बयान फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, ये हमारी हुज्जत थी जो हमने इब्राहीम को उसकी कौम के खिलाफ अता की। हम जिसको चाहते हैं दरजात में बुलंद कर देते हैं। नरफ़अउ दरजातिम मन नशा, यकीनन तेरा रब बहुत हिकमत वाला और दायमी इल्म रखने वाला है। उसके बाद सूरह यूसुफ में भी यही टुकड़ा आया है। आयत तवील है, मैं यहां से पढ़ता हूं दरमियान से। इस तरह हमने यूसुफ के लिए तदबीर की, उसके लिए मुमकिन था कि अपने भाई को बादशाह की हुक्मरानी में रोक लेता, सिवाय इसके कि अल्लाह चाहता। हम जिसे चाहें दरजात के लिहाज से बुलंद करते हैं। आप अरबी मुलाज़ा फरमा सकते हैं कि नरफ़ाउ दरजात तिम मन नशा।
پھر اس کے بعد جو تیسری آیت ہے وہ ہے سورہ مومن کی آیت نمبر 16 ہے، اور آپ اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ بلند درجات والا صاحب عرش، یعنی بلند درجات دینے والا، اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے اپنے امر سے روح کو اتارتا ہے تاکہ وہ ملاقات کے دن سے ڈرائے۔ رفیع الدرجات ذو العرش، کہیں بھی یہاں پہ آپ جسم نہیں دیکھیں گے۔ اب یہاں پہ آپ اگر، جو میں تو آپ کے سامنے معروضات پیش کر ہی رہا ہوں، لیکن آپ کا کیا خیال ہے کہ ان مولویوں نے کوئی جواب نہیں دیا ہوا؟ وہ بھی ایک جواب دیتے ہیں جو سننے میں بظاہر بڑا عالمانہ ہے، جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ مولوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی رفع مضاف ہوا ہے خود درجات کی طرف، اللہ نے خود ہی بتا دی ہے کہ یہاں ان آیات میں اگر رفع کی بات ہو رہی تو وہ درجات کی بلندی ہی ہے، لیکن جب حضرت مسیح علیہ السلام کی باری آتی ہے تو درجات کی بات نہیں ہو رہی۔ اوپر عربی میں درجات کا لفظ نہیں آیا ہوا، اللہ نے ان کا اپنی طرف رفع کیا یا اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا۔ مزید دلیل وہ یہ دیتے ہیں کہ انسان جو ہوتا ہے وہ صرف جسم نہیں ہے بلکہ جسم اور روح کا مجموعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ جب انبیاء سے مخاطب ہوتا ہے تو وہ جسم اور روح دونوں سے مخاطب ہوتا ہے، کیونکہ اگر یہ مانا جائے کہ انسان کے اندر روح نہیں ہے صرف جسم ہے تو پھر تو وہ فوت ہو گیا۔ یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ انسان صرف روح ہے، کیونکہ وہ تو سامنے نظر آ رہا ہے جسم رکھنے کی وجہ سے، فزیکل ہے۔ اس لیے جب یہ طے ہو گیا کہ انسان جسم جمع روح دونوں کا مجموعہ ہے، تو جب اللہ کہتا ہے کہ میں نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا، رفع کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ روح کے ساتھ ساتھ جسم بھی اوپر گیا ہے، کیونکہ ان آیات میں درجات کا لفظ نہیں ہے، اور قادیانی جو دوسری آیات پیش کرتے ہیں رفع پہ، وہاں تو اللہ نے خود ہی وضاحت کی ہے کہ جو رفع ہو رہا ہے وہ درجات کا ہے۔ اب بجائے یہ ماننے کے کہ الرافع کا مطلب جو اللہ نے بیان فرمایا ہے قرآن میں وہ درجات کی بلندی ہے، قرآن اپنی تفسیر آپ کر دیتا ہے، مولوی صاحب ادھر سے آتے ہیں کہ رفع روحانی بھی ہوتا ہے اور جسمانی بھی، اور جسمانی والی آیت میں درجات کا لفظ نہیں، لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ جی جسم سمیت حضرت اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر اٹھا لیا۔ اب علماء کے اس خود ساختہ قاعدے کے خلاف ذرا اگلی آیت ملاحظہ فرمائیں، سورہ الاعراف کی ورس نمبر 177 ہے، اور یہ بلعم بن باورا جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کانٹمپریری تھا، یہ اصل میں اس کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اور اگر ہم چاہتے تو ان آیات کے ذریعے ضرور کا رفع کرتے، لیکن وہ زمین کی طرف جھک کر اپنی ہوس کی پیروی کی، یعنی اللہ نے اس کے درجات کی بلندی کرنی چاہیے تھی لیکن ایسا نہیں ہو سکا، اور درجات کا جو لفظ ہے وہ آپ رائٹ سائڈ پہ عربی میں کہیں نہیں دیکھیں گے۔ تو جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہ بظاہر بڑی عالمانہ دلیل لگتی ہے، لیکن انفیکٹ یہ اس سے کہیں زیادہ احمقانہ دلیل ہے۔ اب اگر اس آیت میں جبکہ درجات کا لفظ نہیں آیا ہے اور رفع کا لفظ ہی موجود ہے، تو علماء اپنے خود ساختہ اصول کے تحت ترجمہ کیوں نہیں کرتے کہ اللہ اس کو جسم سمیت آسمان پر اٹھانا چاہ رہا تھا لیکن وہ زمین کی طرف کھینچا چلا جا رہا تھا، کوئی دھینگا مشتی فزیکل ہو رہی تھی۔ اس لیے میں یہی کہوں گا کہ توبہ اور استغفار سے کام لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ الرافع ہے جس پر ہر دو فریقین کا اتفاق ہے۔ خود اللہ نے بتا دیا کہ الرافع وہ ہے جو درجات کو بلند کرتا ہے، اس لیے الرافع کی تعریف بنی درجات کو بلند کرنے والا۔ اللہ نے کہیں نہیں کہا لوگوں کو زندہ آسمان پر اٹھا لینے والا۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ جب اللہ تعالیٰ رفع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف کس چیز کا رفع ہوتا ہے۔ یاد رکھیں کہ جب بھی انسان رفع کرتا ہے وہ جسمانی ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ رفع کرتا ہے تو کیونکہ الرافع کا مطلب ہی درجات بلند کرنے والے کے ہیں، اس لیے رفع کا مطلب اس سے زیادہ لیا ہی نہیں جا سکتا۔ جب اللہ تعالیٰ بطور فاعل ایک چیز کا مطلب خود واضح کر دے تو اس کے بعد بنی نوع انسان کو اس کی اجازت نہیں ہے کہ جان بوجھ کے کنفیوژن خود کریٹ کریں۔ سورہ فاطر جو کہ قرآن حکیم کی 35ویں صورت ہے اور اس کی جو کہ 11ویں آیت ہے، آپ دیکھیں کہ وہاں پہ آتا ہے کہ جو بھی عزت کا خواہاں ہے تو اللہ ہی کے تصرف میں سب عزت ہے، اسی کی طرف پاک کلمہ بلند ہوتا ہے۔ اسی کی طرف، یہاں پہ بھی عربی زبان میں رائٹ سائڈ پہ الہ آ رہا ہے، اور اسے نیک عمل بلندی کی طرف لے جاتا ہے۔ دیکھیں الصالح الصالح یرفع، یعنی کہ رفع بھی آ گیا، نیکسٹ امیج، اور وہ لوگ جو بری تدبیریں کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے اور ان کا مکر ضرور اکارت جائے گا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں بتایا وہ یہ بتایا کہ اللہ کی طرف دو چیزوں کا رفع ہوتا ہے، طیب کلمات اور صالح اعمال، اور یہ دونوں چیزیں غیر مادی ہیں۔ طیب کلمات کون سے ہیں؟ اللہ کا کلام، اور صالح اعمال، یعنی اگر انسان کا ایمان خدا کے کلام کے مطابق ہو اور اس کے اعمال صالح ہوں، یہ دو چیزیں اس کے رفع کا باعث بنتی ہیں۔ خدا فیصلہ کرتا ہے کہ
کس کے کتنے درجات بلند ہیں. اب اللہ کی طرف رفع کیا کرتا ہے؟ طیب کلمات صالح اعمال کا رفع ہوتا ہے. تو اب کیا قرآن کریم میں انسانوں کے رفع کا ذکر ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ کئی جگہ پر ذکر ہے، اور ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ رفع کا مطلب درجات ہی ہے. مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے سورہ مجادلہ آیت 12 ہے، اگر آپ اس کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیں تو سورہ مجادلہ میں اللہ فرماتا ہے، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تمہیں یہ کہا جائے کہ مجلسوں میں دوسروں کے لیے جگہ کھلی کر دیا کرو تو کھلی کرو یا کرو، اللہ تمہیں کشادگی عطا کرے گا. اور جب کہا جائے کہ اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو، اللہ ان لوگوں کے درجات بلند کرے گا جو تم میں سے ایمان لائے ہیں، اور خصوصاً ان کے جن کو علم عطا کیا گیا ہے، اور اللہ اس سے جو تم کرتے ہو ہمیشہ باخبر رہتا ہے. اس کے بعد سورہ انعام کی آیت ہے 166، اور اس کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فرمایا ہے وہ یہی ہے، اور وہی ہے جس نے تمہیں زمین کا وارث بنا دیا اور تمہیں سے بعض کو بعض پر درجات میں رفعت بخشی. پھر بہت مشہور آیات ہیں، تیسرا سپارہ قرآن حکیم کا تلک الرسل جس آیت سے شروع ہو رہا ہے، اسی صورت کے آیت میں ذرا ملاحظہ فرمائیں کہ یہ وہ رسول ہیں جن میں سے بعض کو ہم نے بعض دوسروں پر فضیلت دی، بعض ان میں سے وہ ہیں جن سے اللہ نے روبرو کلام کیا، اور ان میں سے بعض کو بعض دوسروں سے درجات میں بلند کیا. ورفع بعضهم درجات. اور پھر خدا نے کسی رسول کا ذکر نہیں کیا، اور سیدھا سیدھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا ہے، اور ہم نے عیسیٰ بن مریم کو کھلی کھلی نشانیاں دیں اور روح القدس سے اس کی تعلیم، کہ خدا عالم الغیب ہے، خدا علیم ہے، وہ جانتا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ امت جو ہے وہ اوپر ہی چڑھا دے گی حضرت مسیح علیہ السلام کو. اب دوبارہ ہم طاہر القادری صاحب کے ترجمے پہ چلتے ہیں، کیونکہ اب ہم آگے ہیں وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ والی آیت کے اوپر. وہ کرتے ہیں جی قرب قیامت نزول مسیح کے وقت اہل کتاب میں سے کوئی فرد یا فرقہ نہ رہے گا مگر وہ عیسیٰ پر ان کی موت سے پہلے ضرور صحیح طریقے سے ایمان لے آئے گا، اور قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام ان پر گواہ ہوں گے. یعنی کل اہل کتاب جو ہیں وہ مسلمان ہو جائیں گے. یہ ترجمہ اگر وقتی طور پہ ہم اس کو ٹھیک مان لیں تو قرآن حکیم کے مطابق تو یہود اور نصارہ نے قیامت کے دن تک رہنا ہے، اور یہ جو ترجمہ کیا گیا ہے یہ سراسر ایک من گھڑت ترجمہ کیا گیا ہے. میں یہاں پہ وقت کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے صرف ایک ہی آیت پیش کروں گا، اور وہ بھی دنیا کے ہر احمدی کو اس آیت کا علم ہوتا ہے. وہ مشہور و معروف آیت جو ہے سورہ آل عمران کی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کچھ وعدے فرمائے تھے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں جو چوتھا وعدہ ہے وہ یہ تھا، وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. یہ دیکھ لیں یومل. اور ان لوگوں نے جنہوں نے تیری پیروی کی ہے، کرسچن، ان لوگوں پر جنہوں نے انکار کیا ہے، یہودی، جوز، قیامت کے دن تک بالادست کرنے والا ہوں. اب اگر یہ مانا جائے اس آیت کا ترجمہ جو قادری صاحب نے کیا اور جو ان کے ساتھی علماء کرتے ہیں، تو یہ قرآن حکیم کے اندر ایک ایسا تضاد ہے جو کسی تعویل سے آپ تطبیق دے ہی نہیں سکتے. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے مفسر گزرے امت کے، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، اور وہ خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کے قائل ہیں، لیکن انہوں نے بڑی دیانتداری سے وہ تفسیر بھی بیان کی ہے جو کہ اس آیت کی اصل میں حقیقی تفسیر ہے اور جس کے اوپر وہ ایمان نہیں رکھتے تھے. اس سلسلے میں حوالہ ملاحظہ فرمائیں، تفسیر ابن کثیر سے یہ ریفرنس ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ ہر اہل کتاب آپ پر اپنی موت سے پہلے ایمان لاتا ہے، اس لیے کہ موت کے وقت حق و باطل سب پر کھل جاتا ہے. تو ہر کتابی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حقانیت کو زمین سے سدھارنے سے پہلے یاد کر لیتا ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کوئی یہودی نہیں مرتا جب تک کہ وہ حضرت روح اللہ علیہ السلام پر ایمان نہ لائے. حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کا یہی قول ہے، بلکہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو یہاں تک مروی ہے کہ اگر کسی اہل کتاب کی گردن تلوار سے اڑا دی جائے تو اس کی روح نہیں نکلتی جب تک کہ وہ حضرت عیسیٰ پر ایمان نہ لائے اور یہ نہ کہہ دے کہ آپ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. حضرت ابی کی تو قرات میں قبل موتہم ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا جاتا ہے کہ فرض کرو کوئی دیوار سے گر کر مر جائے، فرمایا پھر بھی اس درمیانی فاصلے میں وہ ایمان لا چکتا ہے. اکرمہ، محمد بن سیرن، محمد زحاق، سعید بن جویر رحم اللہ تعالیٰ سے بھی یہی مروی ہے. ایک قول امام حسن رحمۃ اللہ علیہ سے ایسا بھی مروی ہے کہ جس کا مطلب پہلے قول صحابی کا سا بھی ہو سکتا ہے،
اور حضرت عیسیٰ کی موت سے پہلے کا بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ اس آیت کی تفسیر میں آلریڈی امت میں اختلاف جو ہے وہ موجود تھا۔ اب ایک اور آیت ملاحظہ فرمائے سورہ انعام کی، یہ آیت نمبر 94 ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ آیت میں کیوں پیش کر رہا ہوں، میں پہلے اس کا کانٹیکٹ سمجھا دوں۔ وہ یہ ہے کہ اس بات کو بڑا چیلنج کیا جاتا ہے کہ نہیں جی یہ کیسے ہو سکتا ہے، فرض کریں کوئی جہاز جا رہا ہے، راکٹ لگا، جہاز 1 سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں بلاسٹ ہو گیا، جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، تو کسی یہودی کو کیا ٹائم ملے گا اس بلنک آف این آئی کے اندر، اس فلیش آف اے سیکنڈ کے اندر ایمان لانے کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ؟ تو یہ آیت ہے 94 اور سورت ہے سورہ الانعام۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس سے زیادہ ظالم کون ہے جس نے اللہ پر جھوٹ گھڑا یا کہا کہ میری طرف وحی کی گئی ہے، جبکہ اس کی طرف کچھ بھی وحی نہیں کیا گیا، اور جو یہ کہے کہ میں ویسا ہی کلام اتاروں گا جیسا اللہ نے اتارا ہے۔ اور کاش تو دیکھ سکتا جب ظالم موت کی یورشوں کے نرکے میں ہوں گے، یعنی ان لوگوں کو فالو کرنے والے، اور فرشتے ان کی طرف اپنے ہاتھ بڑھا رہے ہوں گے کہ اپنی جانوں کو باہر نکالو، آج کے دن تم سخت ذلت کا عذاب دیے جاؤ گے، ان باتوں کے سبب، ان باتوں کے سبب جو تم اللہ پر ناحق کہا کرتے تھے اور اس کے نشانات سے، تکبر سے پیش آیا کرتے تھے۔ اب میں اسی مضمون کو مزید واضح کرنے کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش کرتا ہوں، صحیح بخاری ہے، اس کا 3 باب ہے۔ تو جو شخص اللہ سے ملنا پسند کرتا ہے، اللہ بھی اس سے ملنا پسند کرتا ہے۔ ہم سے یہ حدیث نمبر 1429، ہم سے حجاج بن منہال نے بیان کیا، کہا ہم سے حمام نے، کہا ہم سے قتادہ نے، انہوں نے انس رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے عبادہ بن صامت سے، انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ نے فرمایا جو شخص اللہ سے ملنا برا جانتا ہے، اللہ بھی اس سے ملنا ناپسند کرتا ہے۔ یہ حدیث سن کر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا یا اور کوئی بیوی بولی، یا رسول اللہ، موت کو تو ہم بھی برا جانتی ہیں۔ آپ نے فرمایا اللہ سے ملنے سے موت مراد نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ ایماندار آدمی کو جب موت آ لگتی ہے، مرنے کے قریب ہوتا ہے، تو اس کو اللہ کی رضامندی اور اس کی سرفرازی کی خوشخبری دی جاتی ہے، اور وہ اس وقت ان باتوں سے زیادہ جو آگے اس کو ملنے والی ہیں کوئی بات پسند نہیں کرتا، اور اللہ سے ملنے کی جلد آرزو کرتا ہے۔ اور کافر بے ایمان پر جب موت آ پڑتی ہے، اس کو یہ خبر دی جاتی ہے کہ اب اللہ کا عذاب اور اس کی سزا چکھنے کا وقت آن پہنچا، تو وہ اللہ سے ملنا ناپسند کرتا ہے، کم وقت دنیا میں رہنا چاہتا ہے، اللہ بھی اس سے ملنا ناپسند کرتا ہے۔ ابو داؤد طیالسی اور عمرو بن مرزوق نے اس حدیث کو شیبہ سے مختصراً روایت کیا ہے، اور سعید بن ابی عروبہ نے اس کو قتادہ سے روایت کیا، انہوں نے زرارہ بن ابی اوفی سے، انہوں نے سعد بن حشام سے، انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے، انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ اب یہاں تک تو ہمیں پتہ چل گیا سارے کا سارا کہ شبیہ نہیں ہے کچھ عربی میں جو کہ اردو میں ترجمہ کیا جاتا ہے سبسٹیٹیوشن تھیوری کو ثابت کرنے کے لیے کہ ان کی شکل کسی اور پہ ڈل گئی تھی۔ وہ بندہ تھا کون اس کا بھی آج تک نہیں پتا، یعنی کہ لطیفے والی بات ہے کہ جو سبسٹیٹیوشن تھیوری پہ ایمان رکھ رہے ہیں وہ خود اس شبے میں پڑ گئے کہ وہ بندہ تھا کون۔ کوئی کہتا ہے یہودا اسکریوتی تھا، کوئی کہتا ہے شمون کرینی تھا، کوئی کہتا ہے جو رومن سولجرز پکڑنے گئے تھے ان میں سے کسی پہ شکل ڈال دی گئی، کوئی کہتا ہے جب وہ کراس لے کے جا رہے تھے تو مجمع میں کسی نے مذاق ان کا اڑایا تو اللہ نے سزا کے طور پہ اس پہ ڈال دی، کوئی کہتا ہے کہ ان کے کسی حواری نے قربانی دی ان کی خاطر اور کہا کہ جی اپنی شکل مجھ پہ ڈلوا دیجیے تاکہ آپ کی جان بچ جائے۔ یہ 5 نظریات، 3 نظریات اور ساتھ میں 2 نام آلریڈی موجود ہیں۔ تو ولاکن شبہ حالہم، جو امر مشتبہ ہوا، بدقسمتی سے غیر احمدی مسلمان جو حضرت عیسیٰ کی حیات پر ایمان رکھتے ہیں وہ بھی ساتھ ہی اس کے شامل ہو گئے۔ اب ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ رفع درجات کی بلندی ہوتا ہے، اور ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ جو اہل کتاب ہیں وہ جب مر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صداقت ان پر منکشف کر دی جاتی ہے اور وہ ان پر ایمان لا کے مرتے ہیں۔ اور اسی لیے کہ کوئی کہے کہ جی کوئی سڈن ڈیتھ میں کیسے ایمان لا سکتا ہے، میں نے آیت بھی پیش کر دی، بخاری شریف کی حدیث بھی پیش کر دی۔ اب واٹس دا نیکسٹ، اللہ تعالیٰ نے کیا ہمیں کچھ اور بھی پھر اس زمن میں بتایا ہے؟ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت مسیح صرف اور صرف بنی اسرائیل کی طرف مبعوث ہوئے تھے۔ آپ کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کو جو بشارت دی گئی تھی اس میں بھی یہی تھا۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 50 ہے، وَرَسُولًا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور وہ رسول ہوگا بنی اسرائیل کی طرف۔ اس کے بعد سورہ صف پہ آ جائیں، وہاں پہ ہے اور یاد کرو جب عیسیٰ بن مریم نے کہا اے بنی اسرائیل یقیناً میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں، اس کی تصدیق کرتے ہوئے آیا ہوں جو تورات میں سے میرے سامنے ہے، اور ایک عظیم رسول کی خوشخبری دیتے ہوئے جو میرے بعد آئے گا جس کا نام احمد ہوگا۔ پس جب وہ کھلے نشانوں کے ساتھ ان کے پاس آیا تو انہوں نے کہا یہ تو ایک کھلا کھلا جادو ہے۔ احمد کون؟
اول مصداق جو ہے وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ تو اب اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بالفرض محال واپس آ جائیں تو وہ مسلمانوں کے نبی بن جاتے ہیں، اور یہ آیات جو ہیں یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہیں۔ اس کے بعد ہمیں یہ پتہ چلتا ہے قرآن حکیم سے، اور یہ بڑا دلچسپ ریفرنس بھی ہے، کہ اللہ تعالیٰ انہیں بچا کر کسی اور جگہ پر لے گیا، لیکن وہ جگہ آسمان نہیں ہے۔ سورہ مومنون کی آیت ہے 51، آپ اگر اس کو ملاحظہ فرمائیں تو اس کے اندر آتا ہے، اور ابن مریم کو اور اس کی ماں کو بھی ہم نے ایک نشان بنایا تھا، اور ان دونوں کو ہم نے ایک مرتفع مقام کی طرف بنا دی جو پرامن اور چشموں والا تھا۔ اگر آپ اس آیت کی تفسیر غیر عمدی تراجم میں پڑھیں تو پتہ چلے گا کہ جی یہ تو حضرت مریم علیہ السلام کی جو پریگننسی اور پھر جو ڈلیوری ہوئی ہے، یعنی وہ ڈلیوری جس کے نتیجے میں حضرت مسیح علیہ السلام پیدا ہوئے تھے، یہ تو اس طرف اشارہ ہے۔ مجھے یاد ہے حضرت مرزا طاہر احمد صاحب اللہ تعالیٰ آپ کے درجات بلند کرے، خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ایک ایسا نقطہ پیش فرمایا ہے جو کہ اللہ نے سب سے پہلے حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ پہ ہی، جہاں تک مجھے یاد پڑا، انہوں نے بھی ایسی کوئی بات کہی تھی، انہیں پہ ہی کھلا تھا، اور وہ یہ ہے عربی زبان میں واحد کا صیغہ ہوتا ہے، تثنیہ کا صیغہ ہوتا ہے، اور پھر جمع کا صیغہ ہوتا ہے۔ یعنی آپ سمجھ لیں کہ جو دو ہوتے ہیں یہ عربی میں جمع کا صیغہ نہیں ہے، یہ تثنیہ کا صیغہ ہے، اور جمع جو ہے وہ منیمم 3 کے لیے آتا ہے۔ اور اس آیت کے اندر تثنیہ کا صیغہ ہے، اور تثنیہ کا صیغہ جو ہے یہ کبھی بھی پریگننٹ خاتون کے لیے نہیں آیا کرتا عربی زبان میں، لہٰذا اس سے ثابت ہوتا ہے کنکلوسیولی کہ یہاں پر ہرگز ہرگز وہ واقعہ مراد نہیں ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ڈلیوری کا وقت تھا، بلکہ یہ بات کا معاملہ ہے کہ جب وہ دونوں الگ الگ بنفس نفیس اس دنیا میں موجود تھے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی شادی تک کا بتایا ہے۔ اگلی آیت جو ہے وہ ہے سورہ الرعد کی، اور یہ 39 ورس ہے، اور ہم نے یقیناً تجھ سے پہلے من قبل کا بہت سے رسول بھیجے، اور ہم نے ان کے لیے بیویاں بنائیں اور ذریت بھی، اور کسی رسول کے لیے یہ ممکن نہیں کہ کوئی ایک آیت بھی اللہ کے اذن کے بغیر لا سکے، اور ہر مقدر وقت کے لیے ایک نوشتہ تحریر ہے۔ تو جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہر مقدر وقت کے لیے ایک نوشتہ تحریر ہے، اس سے ہمیں صاف پتہ چل جاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا حضرت مسیح علیہ السلام جو کہ بنی اسرائیل کی طرف رسول تھے، وہ واقع صلیب کے وقت تو تمام تواریخ متفق ہیں کہ وہ شادی شدہ نہیں تھے، لہٰذا اس آیت میں کیونکہ من قبل کا میں حضرت مسیح علیہ السلام مان قبل ہی حضرت کے آئے، تو اس لیے ان کو تو نکالا جا ہی نہیں سکتا۔ اگر ان کو بھی اس آیت سے نکال دیں تو جملہ مسیحیہ بن جاتا ہے، وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے مان قبل آئے تھے۔ اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ وہ ان کو ایک چشموں والی جگہ پہ لے گیا، یعنی مریم علیہ السلام الگ تھیں، عیسیٰ علیہ السلام الگ تھے، ان کی شادی بھی ہوئی۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو ان آیات میں خدا بہت آرام سے کہہ سکتا تھا کہ الا عیسیٰ سوائے مسیح کے۔ تو یہ جو میں نے آپ کے سامنے یہ معروضات پیش کی ہیں، اس میں ہم نے معاملہ شروع کیا تھا جناب طاہر القادری صاحب کے ترجمے سے، اور میں یقین رکھتا ہوں کہ ایسا نہیں کہ طاہر القادری صاحب کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ فوت ہو چکے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، ان کو اچھی طرح علم ہے کہ وہ فوت ہو چکے، ان کو اچھی طرح پتہ ہے کوئی زندہ نہیں اٹھائے گئے، وہ بہت بڑے عالم ہیں، یہی ان علماء کا حال ہے۔ میں عوام الناس سے صرف یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ ذرا جا کے کبھی اپنے علماء سے سوالات بھی پوچھیں، کیونکہ جو تراجم یہ کرتے ہیں ان کو پڑھنے کے بعد عام طور پہ عوام الناس کے ذہن میں یہی آتا ہے کہ یار یہ قادیانیوں کا دماغ خراب ہے۔ قرآن میں تو صاف لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے ان کو زندہ جسم سمیت اوپر اٹھا لیا تھا، قرآن میں صاف لکھا ہوا ہے کہ ان کی جو شکل ہے وہ کسی اور شخص پہ ڈال دی گئی تھی، قادیانیوں نے اپنی ہی بین بجائی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اجازت چاہتا ہوں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔